الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ نور کی تفسیر چل رہی تھی اور 63ویں آیت کی تفسیر چلتے ہوئے کرتے ہوئے آخری میں ایک بات آئی تھی کہ اس پہلے تو اس آیت میں اللہ نے منافقین کے بارے میں تذکرہ فرمایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ارشاد فرماتے تھے تو یہ اس کی مخالفت کرتے تھے اور مخالفت دو طرح کرتے تھے کہ ایک تو اس حکم کو مانتے ہی نہیں تھے دوسرا عملی طور پر اس پر عمل نہیں کرتے تھے اس سے راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تنبیہ فرمائی کہ وہ لوگ ڈریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا خلاف کرتے ہیں کہ انہیں دنیا میں کوئی فتنہ پہنچے یا آخرت میں عذاب علیم ہو تو اس میں ہم آپ کو سمجھا رہے تھے کہ یہ منافقین جو تھے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی خلاف ورزی کر کے قابل مذمت ٹھہرائے گئے اور قرآن میں ان کا بری طریقے سے یعنی ایک اچھے انداز سے ان کا ذکر نہیں ہوا ان کی مذمت ہوئی ہے لہذا ہمیں بھی اس پہ غور کرنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے کے باوجود آپ پہ صحیح ایمان لانے کے باوجود اگر ہم بھی آپ کے حکم کا خلاف کریں تو ہم اگرچہ منافق تو نہیں ہوں گے لیکن یہ ضرور ہم ماننا پڑے گا کہ منافقوں کا ایک طریقہ ہم نے ضرور اختیار کر لیا کہ نبی کو نبی مان کر انہیں باعظمت مان کر انہیں سب سے افضل اولا اعلیٰ مان کر پھر بھی ان کے حکم ماننے میں ہم کوتاہی کا شکار ہو جائیں تو یہ قطعاً غیر مناسب بات ہے جو نہیں ہونی چاہیے لہٰذا ہر شخص کو غور کرنا چاہیے کہ ایسا تو نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اس نے جانے ہی نہ ہوں اور لا علمی میں وہ خطائیں کر رہا ہو یہ بھی بہت برا ہے دوسرا کہ معلوم ہیں لیکن اپنی نفسانی خواہشات بیوی بچے ماں باپ دوست احباب اور گیدرنگ سرکل اس بات کی اجازت نہیں دے رہا کہ ہم اس پر عمل کریں حکم پر ایک یہ صورت بھی ہو سکتی ہے اور ایک ہے کہ صراحتاً نافرمانی عمل کر سکتا ہے کوئی اس میں رکاوٹ نہیں ہے جانتا بھی ہے پھر بھی مطلب یہ کہ نہیں کر رہا یہ ایک غیر معقول ترین حرکت ہے لہذا ہر صورت میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایسا نہ ہو بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی احکام ہیں ان کو جان کر ان پر عمل کی سعادت حاصل کریں اور تو آج کل بس صورتحال یہ ہے کہ ہم نبی کریم کی مدح آپ کی تعریف آپ کی ثنا میں تو بہت آگے ہوتے ہیں لیکن جب حکم پر عمل کرنے کی باری آتی ہے تو پھر ہم کوتاہی کا شکار ہو جاتے ہیں اس قسم کے نعرے آپ بہت سنیں گے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے بہت اچھی بات ہے لیکن غلامی رسول میں نبی کریم کے احکام کو قبول کرنا بھی قبول ہے آپ کے احکام پر چلنا بھی قبول ہے یہ نعرے کوئی بھی نہیں لگائے گا نبی کریم کے حکم سننے کے بعد تو ہم رائے فرار اختیار کرتے ہیں اپنی مجبوریوں کو اپنے سامنے لے کر آتے ہیں اور ہزار قسم کے ہیلے بہانے کر کے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ فی زمانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم معاذ اللہ قابل عمل نہیں رہا یہ غلط طریقہ ہے نبی کریم نے جو کچھ ارشاد فرمایا ہر دور کے لیے ہے ہاں یہ الگ بات ہے کہ تغیر زمانہ کے اعتبار سے زمانوں کی تبدیلی کے اعتبار سے احکام میں ترمیم تخفیف ہو سکتی ہے لیکن یہ کام ہمارا نہیں ہے عام آدمی کا نہیں ہے کہ وہ خود یہ فیصلے کر لے کہ یہ آج کل کے دور میں تو ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے نہیں یہ علماء کا کام ہے مفتیان کرام کا کام ہے آپ ان کے پاس جائیے ان سے پوچھئے کہ میری مجبوری فی الحال یہ ہے میری باطنی رکاوٹ یہ ہے میری نوکری کا مسئلہ یہ ہے اور نبی کریم کا حکم مجھے یہ سنایا گیا ہے تو کیا اس میں میرے لیے کوئی تخفیف کی گنجائش ہے کوئی ترمیم کی گنجائش ہے کوئی مجھے رعایت مل سکتی ہے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ رعایت کا کوئی پہلو نکلتا ہوگا تو ضرور آپ کو بتایا جائے گا اس رعایت کے پہلو سے آپ فائدہ اٹھائیے لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی مطلب محدود سوچ کے ساتھ اور محدود علم دین کے ساتھ خود مفتی اور فقیر اور مجتہد بن جائیں اور نبی کریم کے احکام کے مقابلے میں اپنے بالکل بے سروپا اور کمزور ترین مجبوریوں کو عذر بنا کے پیش کریں اور یہ سمجھیں کہ اب میں بالکل حق بجانب ہو گیا ہوں کیا ہاں میں نبی کا حکم ٹال سکتا ہوں یہ بالکل غلط چیز ہے اس پر توجہ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے ورنہ یہ بگاڑ آج ہماری ذات میں موجود ہے کل گھر والوں میں منتقل ہوگا اور پھر اس کے بعد یہ اس کا انتقال جو ہے منتقل ہونا اس کا دائرہ وسیع ہوتا جائے گا اور اس کے ذمہ دار ہم خود بھی ہوں گے الا ان للہ ما فی السماوات والارض خبردار بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے یعنی اللہ تعالیٰ ہی ان تمام چیزوں کا مالک ہے قد یعلم ما انتم علیہ بے شک وہ جانتا ہے جس حال پر تم ہو جس حالت جو کیفیت تمہاری ہے اللہ تعالیٰ اچھی طرح جانتا ہے
وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ, اور اس دن کو, یعنی اللہ تعالیٰ اس دن کو بھی جانتا ہے کہ لوٹائے جاؤ گے تم اس کی طرف, فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا, تو وہ خبر دے گا انہیں ان تمام کاموں کی جو وہ کرتے رہے تھے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور اللہ تعالیٰ ہر شے کو جاننے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنے کے لیے, خوف پیدا کرنے کے لیے, اس میں اضافے کے لیے آیت کا یہ حصہ کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام زمین و آسمان کا مالک ہے. جب مالک ہے تو اپنے ملک میں جس طرح چاہے آدمی تصرف کرے, کوئی اس کو روک نہیں سکتا. تو تمام چیزوں کا مالک, اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جس اس وقت تمہاری حالت ہے, اور جب تم اللہ کی بارگاہ میں آؤ گے وہ تمام تمہارے کاموں کی تمہیں خبر دے دے گا, تم نے یہ کام بھی کیا تھا, یہ کام بھی کیا تھا, اور یہ کام بھی کیا تھا. لہذا ہمیں غور و تفکر کرنا ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بالکل مخفی نہیں رہ سکتے, پوشیدہ نہیں رہ سکتے. وہ ہم وقت ہمیں دیکھ رہا ہے, وہ ہماری ایک ایک حرکت سے واقف ہے. بلکہ حقیقتاً جب ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے وہ اس وقت بھی جانتا تھا کہ ہمیں کیا کیا کرنا ہے. اس نے لوح محفوظ پہ سب لکھوایا ہوا ہے کہ کون کیا کیا کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ لکھ کر اس نے کہا کہ کسی کے لیے لکھ دی چوری, یہ چوری کرے گا, اور اس کو مکلف بنا دیا, مجبور کر دیا کہ چوری کرے. ایسا نہیں ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نگاہ فرمائی کہ کون کیا کیا کرے گا. ایک کو ملاحظہ فرمایا کہ اس وقت میں چوری کرے گا, اس وقت میں غریب کی امداد کرے گا, اس وقت کھانا کھائے گا, اس وقت پیے گا, تو اللہ نے تمام چیزیں لکھ دی. اگر وہ ایسا نہ کرتا تو نہ لکھتا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب چیزیں تو اس وقت بھی جانتا تھا جب ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, ہم عالم ارواح میں تھے, اللہ تعالیٰ سب جانتا تھا. تو اب ہم پیدا ہو گئے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ یہ معاملات اللہ پہ کچھ مخفی رہیں گے. لہذا خوف خدا رکھنے والے کو غور و تفکر کرنا چاہیے کہ بعض اوقات ہم لوگوں کے سامنے اپنی عزت کو بحال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, محتاط کلام کرتے ہیں, کوئی غیر ضروری کام نہیں کرتے ہیں, لیکن جب خلوت میں پہنچتے ہیں, اکیلے ہوتے ہیں, یا بے تکلف دوستوں کے درمیان ہوتے ہیں, تو بہت سارے ایسے امور کا ارتکاب کر لیا جاتا ہے کہ جو شرعاً ممنوع ہیں, اور خود ضمیر بھی اس پر ملامت کرتا ہے. اسی طرح خواتین کا معاملہ بھی ہے کہ سامنے کچھ ہوتی ہیں, پھر جب اکیلی ہوتی ہیں یا سہیلیوں کے ساتھ ہوتی ہیں, تو بعض اوقات کچھ اس قسم کے کام ہوتے ہیں کہ جو خلاف شرع ہوتے ہیں. غیبتیں کرنا, چغلیاں کرنا, سامنے زبان کی احتیاط اور پیٹھ پیچھے خوب غیبت چغلیاں, تو یہ قطعاً غیر مناسب حرکت ہے. یہ ہم وقت تصور رکھنا کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, ابھی بھی دیکھ رہا ہے, یہ بہت سے گناہوں سے روک سکتا ہے, اور ہر موقع پر ہر کیفیت میں روک سکتا ہے. کیونکہ بعض اوقات ہوتا ہے شادی بیاہ کے معاملے میں عموماً بے خوفی دیکھی گئی ہے, کوئی خوف نہیں رہتا. عورتوں کو تو خصوصاً ہر طرح کی ان کو آزادی چاہیے, شادی بیاہ کے اندر ڈھول ڈھمکا بھی ہو جائے, بے پردہ بھی نکل جائیں مہندی کی وہ رسومات پوری کرنے کے لیے, لڑکوں سے مذاق کرنا سب کچھ. یہ مطلب خصوصاً جو ٹین ایج میں ہوتی ہیں یہ زیادہ تر یہ اس قسم کی حرکتیں کرتی ہیں. اس وقت اگر ان کو خوف خدا کا احساس دلایا جائے تو وہ تو بیچارہ بس مارا گیا, اس کے تو شامت آ جائے گی. تو یعنی خوشی کے موقع پہ بعض اوقات یہ ایک ایسا ماحول ہوتا ہے کہ اس میں عموماً نفس پابندی کو قطعاً برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. ایسے ہی بہت زیادہ غم کا ماحول بھی ہوتا ہے, کوئی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, کسی کے گھر میں چوری ہو گئی, ڈاکہ پڑ گیا بہت بڑا, اب اسے آپ سمجھائیں جی کوئی بات نہیں, آپ شکوہ نہ کریں, تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے. بعض اوقات آدمی سنبھل جائے الٹا اور شروع ہو جاتے ہیں, شکوہ کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں, تمہارے ساتھ ہوتا نا تب تمہیں پتہ چلتا, ہمارے ساتھ ہوا تو ایسا ہوا ہے, معاذ اللہ اللہ نے ہمارا گھر ہی دیکھ لیا ہے, ہمارے گھر میں چوری ہونی چاہیے تھی. یعنی گویا کہ ان کا ذہن یہ تھا کہ پورا محلہ لٹ جاتا کوئی بات نہیں, میرے گھر میں چوری نہیں ہونی چاہیے تھی. تو اس قسم کی منفی سوچ, تو یہ اگر یہ تصور آدمی ذہن میں نارمل حالت میں بھی ہر وقت قائم رکھے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اس کی بارگاہ میں قصور نہیں ہونے چاہیے, تو اس قسم کی پھر نازک صورت حال میں انسان اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھ سکتا ہے, ورنہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے, اور بہت سارے ایسے کلمات اس کے زبان سے نکل جاتے ہیں جن پہ فقہاء اسلام کفر کا فتویٰ دیتے ہیں اور آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا, شدید گناہگار ہوتا ہے. تو یہاں تک ہماری سورہ نور کا 64 آیات مکمل ہوئیں, سورہ نور کا اختتام ہوا, اور انشاءاللہ آج سے ہی ہماری اب سورۃ الفرقان شروع ہوگی.
سورۃ الفرقان میں 77 آیات ہیں اور یہ بھی مکی صورتوں میں سے ایک ہے، یعنی اس کی اکثر آیات ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل ہوئیں۔ اور آپ کو بارہا یہ معلوم بھی ہے، بتایا بھی ہے کہ جو مکی صورتیں ہیں اس میں اکثر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی توحید کا بیان کیا ہے، آخرت کا بیان ہے، عذابات کے تذکرے ہیں، شرک کی مذمت ہے، کیونکہ وہ ماحول ایسا تھا۔ 13 سالہ مکی زندگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اعلان نبوت کے بعد، 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت فرمایا، پھر 13 سال مکے میں گزارے تو 53 سال ہوئے، 10 سال پھر آپ نے مدینہ منورہ میں گزارے تو کل 63 سال، اس میں آپ کا پھر اس کے بعد وصال مبارکہ ہوا۔ تو یہ جو 13 سال مکی زندگی کے اعلان نبوت کے بعد ہیں، اس میں جو آیات کا نزول ہوا ہے وہ اکثر بتوں کی مذمت میں تھیں اور آخرت کے مضامین پر مشتمل، پچھلی قوموں پہ جو عذابات نازل ہوئے ان کے تذکرے، اور اسی طرح عذابات آخرت میں جو حاصل ہوں گے ان کا بیان، یہ سب کچھ اس میں زیادہ نظر آتا ہے۔ یا قرآن کی حقانیت بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے مکی آیات میں، مکی صورتوں میں۔ تو اس کو ہم شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبارک الذی، بڑی برکت والا ہے وہ، بڑی برکت والی ہے وہ ذات، نزل الفرقانہ، کہ جس نے نازل کیا فرقان کو۔ یہ بھی قرآن کے ناموں میں سے ایک ہے جس کا معنی ہوتا ہے حق اور باطل میں تفریق کر دینے والی، حق اور باطل کو جدا جدا کر دینے والی، اور قرآن ایسی ہے۔ تو تبارک الذی، برکت والی ہے وہ ذات جس نے نزل الفرقانہ، نازل کیا فرقان کو، علی عبدہ، اپنے بندہ خاص پر، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، لیکونا، تاکہ ہو جائے وہ، للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے، نذیرن، ڈر سنانے والا، ڈرانے والا۔ تو یہ اللہ نے اس لیے قرآن کو نازل فرمایا تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ذریعے عالمین کو ڈر سنائے۔ عالمین عالم کی جمع ہے، اور عالم اللہ تعالیٰ کے ما سوا کو کہتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کے علاوہ جو کچھ ہے اس پر عالم کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اس میں اب انسان بھی آ گئے، جنات بھی آ گئے، فرشتے بھی آ گئے، چرندے، پرندے، درندے، بے جان اشیاء، زمین، آسمان، چاند، ستارے، سب کے سب عالم میں داخل ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان فرمایا گیا کہ آپ عالمین کو ڈرانے والے ہیں، تو گویا کہ آپ کی بعثت جو ہے، آپ کو مبعوث فرمایا جانا، یہ صرف انسانوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، جنات بھی اس میں شامل ہیں، فرشتے بھی اس میں شامل ہیں۔ اگرچہ بعض علماء نے فرشتوں کے سلسلے میں اختلاف کیا اور کہا کہ نہیں، فرشتوں پر کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بھیجا گیا کیونکہ وہ تو معصوم مخلوق ہے، اسے کیا تبلیغ کی ضرورت، اسے کیا ہدایت کی ضرورت، لیکن صحیح قول یہی ہے کہ عالمین ماسوا، اللہ تعالیٰ کے ماسوا کو عالم کہتے ہیں، اور عالم میں فرشتے بھی داخل، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کے لیے بھی رسول ہیں۔ الذی لہو، اچھا یہ معذرت چاہتا ہوں کہ اس میں ایک بات یہ بھی ہمیں دیکھنی چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عالمین کے لیے ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے۔ ایک طرف رحمت للعالمین ہے لیکن اس کے باوجود ڈر سنا رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں، تو ڈرانا کوئی برا وصف نہیں ہوتا، لیکن ڈرانا سے مراد ہے اخروی امور کے معاملے میں ڈرانا، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرانا، آخرت کی گرفت سے ڈرانا، اللہ تعالیٰ کی جو آخرت میں گرفت ہوگی اس سے ڈرانا، یہ کوئی بری چیز نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث فرمائے جانے کے بڑے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کو ڈرائیں، ان کے دلوں میں خوف بیدار کریں، اور پھر یہ خوف انہیں نیک اعمال پر استقامت اور گناہوں کے چھوڑنے پر پابندی اختیار کرنے پر مجبور کر دے۔ یہ نبی کریم نے کام کیا۔ لہذا آج کل کے دور میں بھی ہمیں یہی ذہن بنانا چاہیے کہ اگر کوئی ڈر سنا رہا ہے، عذاب کی آیات سنا رہا ہے، تو اس کو برا نہ کہیں، اسے برا محسوس نہ کریں۔ ہمارے قلب میں کوئی ناپسندیدگی کے جذبات یا کیفیات نہیں ہونی چاہیے، ہم خوش دلی کے ساتھ اس کو سنیں، اور سننے کے بعد اپنا محاسبہ کریں، دل میں خوف خدا پیدا کریں، اور برے کاموں سے رکنے کی کوشش کریں۔ لیکن بہرحال ہمارا مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو صرف خوشخبری سننا چاہتا ہے، وہ فراڈ کریں، جھوٹ بولیں، غیبت کریں، رشوتیں لیں، سود لیں، نماز قضا کریں، ہر طرح کے حقوق العباد کو پامال کرتے رہیں، پھر بھی انہیں جنت کی خوشیاں سناؤ، خوشخبریاں سناؤ، تو یہ طبقہ بہت خوش ہوتا ہے۔ اور اگر آپ کہیں کہ آپ کو عذاب ہو سکتا ہے، آپ نے گناہ کبیرہ کے مرتکب ہو گئے،
آپ عذاب قبر مبتلا ہو سکتے ہیں، بری موت بھی آ سکتی ہے، آخرت میں آپ کی پکڑ ہوگی، آپ کو جہنم میں ڈالا جائے گا، ڈالا جا سکتا ہے، اس کے عذاب یہ یہ ہیں، تو ان کو کوفت ہونا شروع ہو جاتی ہے، گھبراہٹ طاری ہو جاتی ہے اور وہ منع کر دیتے ہیں، بھائی اس قسم کی باتیں ہمارے سامنے نہ کی جائیں۔ واپس سبحان اللہ، قصور بھی کریں اور پھر گرفت بھی نہ ہو، قصور بھی کریں اور ڈر بھی نہ سنایا جائے، قصور بھی کریں، گناہ بھی کریں، خطا بھی کریں، جرم بھی کریں اور سزا بھی نہ سنائی جائے، یہ کیا بات ہوئی؟ لیکن بہرحال یہ ایک فطرت بن چکی ہے۔ آپ گھر میں بھی اگر آزما کر دیکھیں، اگر آخرت کے عذاب بیان کریں گے تو گھر والے ڈر کے خاموش کروا دیں گے، خاموش ہو جائے، یہ عذاب وغیرہ کی باتیں نہ کرو، تو پھر کیا کون سی باتیں کریں؟ یعنی آپ جتنے بھی خطائیں اور گناہ کر رہے ہیں، اس کے باوجود آپ کو میٹھی میٹھی لوریاں سنائی جائیں، آپ کو آخرت کے صرف انعام کا ہی تذکرہ کیا جائے، تو یہ تو انعامات کا تذکرہ، صرف انعامات کا تذکرہ تو آپ کو گناہوں پہ جرأت مند کر دے گا۔ حتیٰ کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے اس قول پہ ذرا توجہ فرمائیے گا، آپ نے فرمایا کہ جس مقام پر کوئی ایسا عالم ہو جو لوگوں کو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے واقعات ہی سنائے، عذاب نہ سنائے، تو فرمایا اس مقام پر شیطان کو آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شیطان تو چاہتا ہی یہ ہے کہ انسان غفلت میں مبتلا ہو اور عذابات کے ذکر کو ترک کر کے صرف رحمت کے اور انعامات کے واقعات سنانے سے ضرور انسان غفلت میں مبتلا ہوگا۔ تو جب ایک عالم یہ کام کر رہا ہو تو شیطان کو آنے کی ضرورت کیا ہے؟ لہذا اچھی طرح یاد رکھیے کہ اعتدال ضروری ہے، ڈر بھی سنانا چاہیے، خوشخبری بھی سنانا چاہیے، اور ڈر سناتے ہوئے ہاں حکمت کو ضرور ملحوظ رکھیں کہ سامنے والوں کی ذہنی سوچ کو دیکھتے ہوئے، ان کی باطنی وسعت کو دیکھتے ہوئے، کہ بعض کا ضرب بہت بڑا ہوتا ہے، سخت بات بھی بولیں گے برداشت کر جائیں گے، بعضوں کا مزاج بہت ہی نازک ہوتا ہے، ذرا سی آپ سختی کریں گے تو برا مان جائیں گے۔ مثلا اگر آپ ایک ناجائز کام کو بولیں یہ حرام ہے یہ مت کریں، تو یہ نازک مزاج برا مان جائے گا، حرام اتنا بڑا لفظ کہہ دیا، اور اگر آپ کہیں یہ غیر مناسب حرکت ہے، یہ مناسب نہیں ایسا کرنا، تو کہیں گے ہاں یہ ٹھیک ہے۔ تو حرام اور غیر مناسب، ان الفاظ کے استعمال میں دیکھیں فرق ہے تھوڑا سا، کہ اگر حرام بولیں گے تو سختی سے نظر آتی ہے، غیر مناسب میں تھوڑی سی نرمی نظر آتی ہے، تو سامنے والے کا مزاج جو ہوتا ہے بعض اوقات سخت الفاظ کو قبول نہیں کرتا۔ تو حکمت تو ملحوظ رکھنی چاہیے جیسے نبی کریم نے رکھی، لیکن جہاں صراحتاً کہنا ہے وہاں صراحتاً کہنا ہے۔ اس پر ہم مزید کلام کریں گے اگلے پروگرام میں۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔